اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم هو السمیع العلیم هو الغفور الرحیم هو التواب الرحیم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ دربار امامزادہ عبداللہ شاہ لشتر غازی بابا پاکستان سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا آپ کا گلا خراب ہے؟ کیا آپ کوئی سنگر ہیں؟ کیا آپ منقبت خواہ ہیں؟ کیا آپ نوحہ پڑھتے ہیں؟ کیا آپ صلاۃ و سلام پڑھتے ہیں بلند آواز سے؟ کیا آپ قاری ہیں؟ کیا آپ مقرر ہیں؟ کیا آپ خطیب ہیں؟ کیا آپ مجالس پڑھتے ہیں؟ کیا آپ ممبر پر ہیں؟ کیا آپ کوئی ٹیچر ہیں؟ کیا آپ راسٹم پہ ہیں؟ کیا آپ فلانتھراپسٹ ہیں؟ یا آپ کسی انتھوزیسٹ یا اپریشیٹ کرنے یا ایسی محافل میں انکریجنگ سپیچز کرتے ہیں، اور آج کل سیزن کی وجہ سے یا نان سیزنل ریزنز کی وجہ سے آپ کا گلا خراب ہے، تو یہ سیگمنٹ دربار امامزادہ سے آپ کے لیے ہدیۂ حیات ہے۔ امرود لے لیجئے، جتنا کچا ہو اتنا اچھا ہے، ایز گرین ایز پاسبل۔ اس کو ہرگز نہ چھیلیں، اس کی سکن سمیت اس کو کوئلوں پہ رکھ کر، اور بہتر یہ ہے اس کو فوائل میں رکھ لیں اور فوائل ریپ کر کے اسے کوئلوں پہ رکھ کر خوب باربیکیو کر لیں۔ آپ باربیکیو گوشت کرتے ہیں، ویجٹیبلز کرتے ہیں، اس دفعہ فروٹ کر کے دیکھیں۔ تھوڑی زحمت ضرور ہے، لیکن اس کی ریمیڈی آپ کو اینٹی بایوٹک سے، خصوصاً یہ اس کا ایک دفعہ ہی کرنا آپ کو اس سیزن کے فلو سے امیونائزیشن بخش دے گا۔ جب یہ بلیک سے پہلے براؤن ہو جائے، یعنی کمپلیٹ بلیک ہو گیا، ہمیں وہ نہیں چاہیے، یا وائٹ رہ گیا تو بھی نہیں چاہیے، یعنی بٹوین وائٹ اور بلیک کے ایک گریڈ آئے گا جس میں یہ براؤن ہونے لگے گا، کیونکہ کوئی بھی چیز جلنے سے پہلے براؤن ہوتی ہے۔ جب یہ بالکل براؤن ہو جائے تو آپ نے اسے اتار لینا ہے۔ فوائل کو کھول کر آپ بیچ میں انسپیکشنل چیک اپ کر سکتے ہیں کہ ابھی یہ براؤن ہوا ہے کہ نہیں ہوا۔ وانس یہ براؤن ہو جائے اسے اتار لیجئے، اس کے پیسز کیجئے۔ پیسز کرنے کے بعد اس کو کھانے کے دو طریقے ہیں۔ آپ یا تو اسے چاپ کر کے گرائنڈ کریں، اور جب اس کا پورا برادہ بن جائے تو اس کو شہد کے ساتھ استعمال کریں۔ گرائنڈ کر کے، گرٹ کر کے، اس کے دو بینیفٹس اور بڑھ جاتے ہیں۔ آپ چھوٹے بچے سے لے کے بوڑھے افراد کو بھی دے سکتے ہیں، کیونکہ اگر آپ نے بغیر گرائنڈ کیے، بغیر گرٹ کیے اسے دیا تو اڈلٹس یا جوان لوگ، مرد اور عورت ہی کھا سکیں گے، ان کے لیے چویبل ہوگا۔ جو لوگ اس طرح کرنا چاہیں وہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن شرائط یہ ہیں کہ یہ کھانے کے ساتھ آپ کو شہد چاٹنا ہے، اور اس کے بعد منیمم 1 آور تک نہ پانی پینا ہے، نہ دودھ پینا ہے، کوئی لکوڈ نہیں لینا، بلکہ 100 روپے امامزادہ عبداللہ شاہ غازی کی نیاز کسی کو دے دیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ کو ودن دا نیکسٹ آور جو بہتری محسوس ہوگی آپ خود محسوس کریں گے۔ اس کا ایک بونس ٹپ اینگل ہے، اور وہ ہدیہ کر رہا ہوں، وہی خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو گاتے ہیں یا سر میں جاتے ہیں، یا جن کا سر سے تعلق ہے، یا جو ہائی نوٹ، ہائی پچ میں گاتے ہیں، ان کے لیے یہ ہے کہ یہ کھانے کے بعد شہد کے ساتھ فوراً امیڈیٹلی ودن 5 to 7 منٹس وہ ادرک چبا کر اوپر سے قہوہ پی لیں۔ اگر کتنا ہی ان کا بیٹھا ہوا گلا کیوں نہ ہو، تھوڑی دیر میں وہ درود شریف پڑھیں گے اور میری اس بات کو یاد کریں گے کہ امامزادہ کے در سے انہوں نے کیا چیز سنی تھی۔ بزرگوں کی باتوں سے، بزرگوں کی ریمیڈیز سے یہ نسل نا آشنا ہے۔ پلیز اگر آپ سن رہے ہیں، بے شک آپ نہ مجھے سبسکرائب کریں، بے شک نہ آپ مجھے لائک کریں، بے شک آپ نہ مجھے شیئر کریں، لیکن پلیز اسے نیکسٹ نسل کو ضرور انہیرٹ کرنے کے لیے، ان کو کنورجنس کے لیے، ان کو کنورج کرنے کے لیے، ان کو مرج کرنے کے لیے ضرور ہدیہ کریں، تاکہ کم از کم جو ہم بزرگوں کو بھلا بیٹھے ہیں، اگر ان کی نئی نسل کو یہ بات رہ گئی، یاد رہ گئی، تو یہ اگلی نسل ریمیڈیز، اینٹی بایوٹک سے بچ کر نیچرل، ہربل، اور سب سے بڑی بات یہ آل رسول، اہل بیت کی ریمیڈی پر اتر جائے گی۔ کہ اللہ پاک امام زمانہ کا ظہور فرمائے۔ بحق غازی یا غازی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دربار امامزادہ عبداللہ شاہ لشتر غازی سے خوش آمدید۔ وعلیکم السلام۔ بھائی آپ یہاں پر آئے، آپ نے ٹوکن لیا، آپ کی بھائی سے ملاقات ہوئی، آپ کا علاج ہوا، الحمدللہ آپ کو دوائی بھی ملی، تو کیا اس دوران آپ سے کسی بھی طرح کا ہدیہ، ڈونیشن یا فیس لی گئی؟ انشاءاللہ ہمارے سے کوئی فیس نہیں لی گئی ہے، نہ کوئی چیز لی گئی ہے۔ میں تو آج پہلی دفعہ آیا ہوں، ماشاءاللہ والدہ میری 12 سال سے یہاں آ رہی ہیں،
اور 12 سال سے کم 15 دفعہ میں والدہ کے ساتھ آ چکا ہوں بائک پہ, کبھی کار میں, کبھی کسی چیز پہ. ماشاءاللہ ہر چیز میں پورے ہیں. دوسری بات یہ کھانے پینے کا ہر چیز کا انتظام کرا جاتا ہے. کینسر کے مریضوں کو پہلے دیکھا جاتا ہے, ڈائلسس کے مریضوں کو پہلے دیکھا جاتا ہے, اس لیے وہ بیٹھ نہیں سکتے یا پریشانی کے باعث بنتے ہیں, اس لیے ان کو پہلے دیکھا جاتا ہے. یہ آج میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے. اور لہٰذا یہ مجھے بھی کسی نے کہا تھا کہ وہاں چلے جائیں عبداللہ شاہ غازی بھائی جان کے پاس. ایک رات کی پریشانی ہوگی, اللہ نے چاہو اس کے بعد دوبارہ جانے کی, دوائی لینے کی کوئی پریشانی نہیں ہے. 10-15-20 منٹ لگتے ہیں, باہر سے آؤ, فائل دو, آپ اپنی دوائی لو, انشاءاللہ چلے جائیں. اور یہ غازی بابا کے صدقے اور ان کے پانی کے صدقے میں انشاءاللہ سارے کام اللہ یہاں سے بھائی جان کے پاس سے کرا رہا ہے. کو پتا ہے کہ حال میں دربار پہ بھائی جان کی حاضری پہ پابندی لگا دی گئی ہے, تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہ کہنا چاہوں گا سر, یہاں تو ہندو بھی, عیسائی, کرسچن, دنیا کے ہر قوم کا شخص آ رہا ہے, اس میں تو کسی کو منع ہی نہیں کرا جا سکتا. بھائی جان تو ہمارے وہ اولیاء ہیں, وہ کرام ہے, دنیا ہاتھ پاؤں چوم رہی ہے, ان کو کیسے منع کرا جا سکتا ہے, یہ بتایا جائے. وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ. نہیں بھائی, کوئی ایسی فیس وغیرہ مجھ سے نہیں لی گئی, اور ماشاءاللہ یہاں پہ اتنا بہترین طریقے سے بھائی جان کے پاس انتظام ہے کہ میں اپنے بھائی کو دوائی لینے کے لیے مریض بنا کے لے کے آیا ہوں. لیکن ماشاءاللہ میرا ایسا دل ہو رہا ہے, اتنی انہوں نے مجھے انتظامیت نے عزت دی ہے, صحیح طریقے سے بٹھایا, کھانے پینے کا ناشتہ واشتہ یہ وہ سب کچھ ماشاءاللہ بھائی جان کی طرف سے. مجھے تو اتنا مزہ آ رہا ہے کہ گھر پہ جانے کا دل نہیں ہو رہا. ماشاءاللہ بھائی جان کو اللہ زندگی دے, ترقی دے, اور انشاءاللہ آپ بھی جو ہے نا, جو سننے والے ہیں ماشاءاللہ بھائی جان کے پاس آئیں. ہر چیز کا علاج ہے, آپ کو اتنا مزہ آ جائے گا کہ بس آپ کو میں کیا بتاؤں. پابندی کس وجہ سے لگا دی گئی بھائی؟ یہاں تو ہر قوم کا بندہ, ہر انسان ہے, عبداللہ شاہ غازی بابا ہے وہاں, یہاں تو کسی کی پابندی کا کوئی جواز ہی نہیں بنتا. اور بھائی جان جیسے پہ اگر پابندی لگا دی تو لگائی کس نے بھائی, یہ مجھے بتائیں. بڑی بات ہے یار, جو اس نے اتنی بڑی بات کر دی, لگتا ہے وہ بھائی جان سے ملے نہیں ہے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا غازی, میرا نام مقدام غازی ہے, اور میں الحمدللہ دربار عبداللہ شاہ غازی پر پچھلے 10 سال سے الحمدللہ بھائی جان کے ساتھ خدمت میں ہوں. اور اس وقت میں شکاگو USA میں رہائش پذیر ہوں, میں خدمت میں ہوں, اور اس وقت بھی میں انشاءاللہ پاکستان میں خدمت کر رہا ہوں. اور ماشاءاللہ سے ہمارے مرشد بھائی جان کے ساتھ اور ان کا دربار عبداللہ شاہ غازی داخلہ ممنوع ہے, یہ سراسر غلط ہے, اور ہم اس کی پوری طرح سے مذمت کرتے ہیں. خدمت میں آتا ہوں, اور بھائی جان کے ساتھ یہاں پر ہم لوگ فی سبیل اللہ دوا الحمدللہ کوئی کسی قسم کا ہدیہ نہیں وصول کرتے, اور بھائی جان اور ہم سب غلامان غازی فی سبیل اللہ لوگوں کو میڈیسن الحمدللہ دیتے ہیں. یہ دیکھ کر دوا اگلی دیں گے اسے, ہاں اتنا تو کر لیں گے شہزادے بھیا. آج آپ کو منتہا کو 4 مہینے کی دوا دے رہے ہیں. 4 مہینے کی دوا کیسے لینی ہے؟ ان کو بولا ہوا ہے نا, زیادہ مقدار میں پانی نہیں لینا. سرکار کے ذرا ڈائلسس بہتر ہوتا ہے پھر ہوگا. غازی بابا کے چشمے کا پانی لو, 1 چمچ پانی میں غازی بابا کی دوا کے 10 قطرے ڈلیں گے.